رب النور کی ببرکت ساعتوں میں اس عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اندر ملک پاکستان کے ممتاز و محترم ثنا خانوں کے ساتھ حاضر خدمت ہے۔ یا سار بتاتے ہیں کہ آپا مصطفیٰ مل گئے، سب کے دل کھل گئے، پیار کے اس کرینے کی کیا بات ہے۔ رحمت تائی حلیمہ کی اندھیاری جھونپڑی آپ کے جلووں سے نورانی ہو گئی۔ دیکھیے خصوصی محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 12 ربیع الاول رات 9:30 پر صرف ARYQ TV پر۔